بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين وولاة المعصومين صلوات الله وسلامه مولانا سامعین السلام علیکم تحفہ یا علی قدر جناب عالی حضرت کرام کو ظہور امیر المومنین کی بہت بہت مبارکباد دعا ہے جناب سیدا آپ کا چل کے آنا ہم ذاکرین کا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرمائیں پانی آنے محفل کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں میرے بھائی سنی کی جتنے اراکین اس جشن میں شامل ہیں جناب سیدا ان کے اوپر اس کے دروازے ہمیشہ ہمیشہ کھلے رکھیں جو جہاں کے بیمار ہیں دنیا میں کسی کونے میں ہیں ایک درخواست ہے میرے والدہ کے لیے دعا کیجیے گا خیر آپ بٹین کی رات ہے تو دنیا کے جہاں کہیں کونے میں عزادار ہے ان عزاداروں کی شفا یابی کے صدقے میں میری والدہ کی شفا یابی کے لیے دعا کیجیے گا بانیان محفل کے جتنے مرحومین مولا کے بارگاہ میں چلے گئے ہیں آپ کے جتنے مرحومین مولا کے بارگاہ میں چلے گئے ہیں ان کے بلندی درجات کے لیے بیماروں کی شفا یابی کے لیے تمام پڑھنے والوں کی صحت و سلامتی کے لیے جتنا جتنا آل محمد کا مقام آپ کے ذہنوں میں بلند ہے اتنی بلند سے بات پڑھ جائیں گے سجدہ حسین اسی
تسلسل میں ہے دوبارہ کہیں واہ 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 صبر کرتا چین کرتا رہے تو جو چاہے اپنا قیدہ نظر کر رہے ہیں تجھ کو سجدہ حسین کرتا وارث قبلہ تین لکھتا ہوں وارث قبلہ تین لکھتا ہوں نور سے
تیرا جلد والے سے تو کہتے ہیں میں یہ آواز اپنے مزاج مولا کے سب کے تو تیرا جلد کے حوالے سے میں آواز کرتا ہوں تو دل بھی ہے امیر کائنات کی شان سے پہلے میرے بھائی یہاں سے بھی پڑھ رہے تھے کعبہ انہوں نے سنایا ہے انہوں نے مختصر سنا دیا ہے میں بھی تھوڑا سا مختصر کر کے سنا دیتا ہوں بڑا ہو جائے گا تو نظر گڑھ کی جس جگہ پہ ہمارا امام آیا ہے اس گھر کی کیا فضیلت ہے ہمارے عقیدے میں اس گھر کی کیا فضیلت ہے اس کی ردیف ہے کعبہ تو میں نظر کرتا ہوں آپ تمام مولائی ان سے جشن مناتے ہیں یوں تو ہے خانہ خدا چھوٹی بہن ہے یوں تو ہے خانہ خدا پر ہے کعبے کا کربلا ہم نے دیکھا رجب کی تیرا کو سب نے دیکھا سب نے دیکھا رجب کی تیرا کو ایک کعبے میں دوسرا اس پہ لعنت ہے بھیجتا
पिछले दिनों आपने देखा था टेलीविजन पे सोशल मीडिया पे फिजा बहुत गर्म हुई हुई थी, वो शेर की सूरत में बताऊंगा कि वो किस चीज की फिजा गर्म हुई हुई थी और शेर की सूरत में जवाब दे देगा। आप सब खबरों पर नजर रखने वाले हैं, यकीनन आपके काम से ये खबर गुजरी होगी। मैं शेर की सूरत आपको वो खबर और जवाब सुनाने लगा। क्या पैगाम है इनके ईमान पे शक न कर बाइज, इनके ईमान पे शक न कर बाइज। अबू तालिब है बोलता शेर ना करता हूँ। ये सारे शेर भैया मैंने पढ़े इसलिए कि ये शेर ना आता हासिल मन के बस शेर है। ये सारे शेर आप तमहीदन सुन लिया, ये शेर बाबा को सुन लिया, इसमें काफिया देखेगा और मर्तबा देखेगा। इसमें नजर करता हूँ पर है कभी का करबला काबा, जो एम्प्लॉयज कंपनी वाले हैं ना मैं उनकी नजर करता हूँ। ये शेर के बॉस जो है महीने के आखिर में एक प्रोजेक्ट देता है जी ये करना है अपने, और वो एम्प्लॉय की जिम्मेदारी होती है कि महीने के आखिर में बहुत सारे खाने हैं जो हंस रहे हैं वो तो यानी उनको दिया हुआ प्रोजेक्ट बॉस ने। हाँ तो वो जी बॉस दे देते हैं कि महीने के आखिर में ये सारे काम काज करके आपने मेरे पास आ जाना होगा जो है जाता है जी, और यही दुआ कर रहा होता है कि यार बॉस आज हो जाए। तो मैं नजर करता हूँ जो एम्प्लॉयज होंगे ना उनके लिए शेयर पर है काफी सारे सजदे समेत कर शब में, सारे सजदे समेत कर शब में रोज जाता है। Oh,
بندے کی عبادت ہے. لیکن سوال ہے نا جی, جو کعبے کو پہلی رضا اڑائی گئی وہ کالی ہی کیوں اڑائی گئی؟ اور بھی ہو سکتی تھی, سفید بھی ہو سکتی تھی, سبز بھی ہو سکتی تھی. اب میں نظر کرتا ہوں کہ وجہ کیا ہے کہ کالی اڑائی گئی, اور شاید میں لکھنے کی کوشش کی, اللہ کرے وہ وجہ آپ سب سن گئے. پر ہے کالی کا کربلا کا اور یہ سیاہ پوش کیوں نہ ہو موسیٰ, یہ سیاہ پوش کیوں نہ ہو موسیٰ. بات بھی ہے حسین کا منسوخ کر دیا, ان مسجدوں
منسوخ کر دیا تیرا رجب کو جن میں اچالا منسوخ کر دیا ان مسجدوں کو کعبے نے منسوخ کر دیا تیرا رجب کو جن میں اجالا نہیں چرچا نہیں ہوا. چلے ایک شیر آپ کے چہروں سے تبسم دکھے گی خوشی کا دن خوش ہونے کے لیے میں ایک شیر نظر کرتا ہوں. چرچا نہیں ہوا, کعبہ نہیں ہوا, اجالا نہیں ہوا. اب یہ نہیں ہوا دیکھیے گا میں آہستہ سے پڑھوں گا پہلا مصرع, آپ سن کے بتائیں گے کہ پھر میں یہ زور سے پڑھوں یا نہیں. جب تک علی کے آنے کا چرچا نہیں ہوا, خوش ہونے کے لیے میں شیر پڑھتا ہوں. کر کر کے ہندہ کہتی ہے صوفیانیت سے یہ, کر کر کے ہندہ کہتی ہے صوفیانیت سے کہ چہرہ تمہارا ٹھیک سے کالا چہرہ تمہارا ٹھیک سے, چہرہ تمہارا ٹھیک سے کالا نہیں ہوا. جب تک علی کے آنے کا چرچا نہیں ہوا, چہرہ تمہارا ٹھیک سے کالا نہیں ہوا. چل میں شیر آپ کو سناتا ہوں, شیر سنو. چہرہ تمہاری تو بس خوشی منانے کے لیے تھا, چہرہ تمہارا ٹھیک سے کالا نہیں ہوا. تمام ذاکرین کی طرف سے, تمام نامداروں کی طرف سے میں شیر نظر کرتا ہوں کہ اس گھر کی کریمیت کتنی ہوتی ہے ذاکر کا, اور ذاکر کا مرتبہ کیا ہے. میں شیر نظر کرتا ہوں. جب تک علی کے آنے کا چرچا نہیں ہوا ذاکر علی کے ذکر میں میسم سا کون ہے. Yeah.
عجیب فضا چل رہی ہے، میں شیئر نہیں کرتا ہوں، آپ علی والوں کے لیے یہ حق بھی آپ لوگوں کا ہی ہے، میں شیئر نہیں کرتا ہوں۔ قیمت ہماری سو سے بڑھ کر لگائی تھی، قیمت ہماری سوچ سے بڑھ کر لگائی تھی، ہم سے علی کے عشق کا، ہم سے علی کے عشق کا سودا۔ دشمن ہمارا سارا زمانہ ہے تباسا، کہ ہم نے علی کو مانا ہے سوچا علی ہے، کون علی ہے، میں شیر کی سر لگا سنا۔
Oh,
بالکل آپ کی شیت بند کر دو صاحب، میں نے بولے آگے جانا ہے، سفر میرا بہت لمبا نہیں تو میں مکمل سنا رہی ہوں. اس کی وجہ ہے سرکار، یہ وجہ ہے کہ کائنات میں کوئی دوسرا علی ہو نہ سکا. وہ وجہ کیا ہے میں نظر کر رہا ہوں، جو جشن منانے میں نظر کر رہا ہوں، وہ بس علی ہے. کیا وجہ ہے جی؟ کوئی دوسرا علی ہوا نہیں. نبی کے ہمراہ دو جہاں جس بطول کے واسطے کھڑے گئے، وہی بطول اٹھ کے جس کی تعظیم کر رہی ہے وہ بس سب نے حق ادا کیا ہے. مقتا کیا ہے؟ وہ بس علی ہے. وہ بس علی ہے محسن اپنا تو یہ عقیدہ، علی خزانہ ہے فاطمہ کا، اللہ وہ بس علی ہے. ایک مطلب
مطلب مجھے تمہیں لوگ مجھے اس سے دیکھ سکو گے پھر پڑھ دیتا ہوں یا اللہ اے محسن اپنا تو یہ عقیدہ علی خزانہ ہے فاطمہ کا جسے بچانے جسے بچانے بطول دربار تک گئی وہ بسری ہے لکھا ہوا بھی آ گیا تھا میرے پاس کہ جی یہ لازمی پڑھنا ہے تو میں بس کتابی میں نے ختم کر دی ایک مطلب دو شعر ختم کر کے زحمت تمام جناب زہرا راضی رہے. یہ گفتگو ہے ایک ماتمی کی ماتمی سے ایک سنجید زہر کی سنجید زہر سے. الحمدللہ یہاں سارے امام حسین کے نام کے خون آنے والے امام اللہ علیہ وسلم کوئی شک نہیں. تو آپ لوگوں کا مرتبہ کیا ہے میں نظر کرنے لگتا ہوں. Oh,
दूर से आप आवाज सुनती है। और इसके सभी